تو دوستو میں آپ کو کائن بیس کا اکاؤنٹ بنانا سکھاؤں گا جس میں آپ بٹکوین رکھ سکتے ہیں۔ یہ ایک انٹرنیشنل انٹرنیٹ کا بینک اکاؤنٹ ہے، اس میں آپ اپنے جب بھی آپ انٹرنیٹ پہ کوئی کام کرتے ہیں تو اس پہ آپ کو آن لائن اکاؤنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، یہ پاکستانی بینکنگ لوکل بینک کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو آن لائن بینک کے لیے آن لائن اکاؤنٹ ہوتی ہے، اس میں آپ پیسے کسی ڈیلر کو دے کے اس میں ڈلوا لو یا اس میں نکالو تو کسی ڈیلر کے تھرو آپ نکال سکتے ہو۔ تو یہاں پہ آپ نے جب میں نے لنک دیا ہوا ہے فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، ہر جگہ پہ، اس لنک پہ آپ کلک کرو گے تو آپ یہاں پہ کائن بیس کے ویب سائٹ پہ آ جاؤ گے، coinbase.com انوائٹڈ بائی جمشید خان۔ اگر آپ کو آ گیا تو سمجھو کہ بھائی آپ، میں نے آپ کو انوائٹ کیا ہے، اس میں آپ کو کوئی نقصان نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ میرے گروپ میں شامل ہو جو کل آپ کوئی مسئلہ پریشانی تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ نام لکھنا ہے، فرسٹ نیم لاسٹ نیم، عرفان احمد اس کا نام ہے، عرفان احمد، اس ای میل ایڈریس یہاں پہ ڈال دیا، پاس ورڈ ڈال دیا، آپ نے فوراً اس کو سائن اپ پہ کلک کر دینا ہے۔ اب دیکھو جب آپ اس کو سائن اپ کر دو گے تو آپ کو کہے گا ویریفائی یور ای میل ایڈریس، بھائی ہم نے آپ کو ایک ای میل ایڈریس بھیج دیا۔ دیکھو یہاں پہ انہوں نے ایک دیکھو فوراً ای میل آ گئی ہے، ای میل جب آ گئی تو آپ نے وہی ویریفائی ای میل پہ آ جانا ہے، ویریفائی ای میل پہ جب میں جاؤں گا تو یہ فوراً میرا ڈیش بورڈ کھل جائے گا۔ اب دیکھو بھائی فوراً آپ کا اکاؤنٹ بن گیا ہے، اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، دیکھو اکاؤنٹ بن گیا۔ اکاؤنٹ میں آپ یہاں پہ جاؤ، اپنا والیٹ ایڈریس بھی آپ چیک کر سکتے ہو، تو اب یہ آپ کا اکاؤنٹ بن گیا۔ تو آپ یہاں پہ اکاؤنٹ میں یا کہ تھوڑا مسئلہ آ رہا ہے تو آپ اس کو یہاں پہ ٹولس کی مدد سے یا کہیں جا کے آپ اپنا، یہ آپ کا والیٹ ایڈریس ہے، یہ آپ کاپی کرو گے اور آگے پیسٹ کسی کو دینا ہے۔ دیکھیں اس کا پہلا حرف اور آخری حرف آپ نے دیکھنا ہے۔ اب مزید میں اس کو تھوڑی سیٹنگ کرنا چاہتا ہوں تو وہ آپ کا اپنا مرض ہے، میں اس پہ فوٹو بھی لگانا چاہتا ہوں، آپ لوگ لگائیں یا نہ لگائیں یہ آپ لوگوں کی مرضی ہے نا۔ تو فوٹو میں بعد میں بال لگا لوں گا، آپ لوگوں کا ٹائم ضائع نہیں کروں گا۔ تو یہاں پہ آپ پاسورڈ چینج کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کی کائن بیس یو آر ایل، یہاں پہ عرفان احمد، یہاں پہ آپ تاریخ پیدائش، ٹھیک ہے، اس کی تاریخ پیدائش کیا ہے، 15/5/1993، مہینہ پانچواں، 15/1993۔ اب آپ یہاں پہ ایڈریس ڈال دو، سٹی کراچی ڈال دیا، پوسٹل کوڈ، میں سیکیور کرتا ہوں نا، یہ میں نے یہ ڈال دیا، ٹھیک ہے، آج جناب میں نے اس کو میں نے سیو کر دیا۔ یہ میرا سیو ہو گیا، یہاں پہ باقی میں اس کو چیک کرتا ہوں۔ یہاں پہ آپ نے $USD کر دینا ہے، یونائٹیڈ اسٹیٹ ڈالر، اور آپ نے کچھ نہیں کرنا، اس کو جسٹ سیو کر دینا ہے۔ سیکورٹی پہ جا کے وہاں پہ آپ نے فون نمبر ڈال دینا ہے جو آپ نے فون نمبر ڈالنا ہے۔ اب یہ میسج آئے گا یہاں پہ تو وہ میسج آپ نے ادھر ڈال دینا ہے، اب میسج کا ویٹ کرنا ہے۔ چلو جی میسج آ گیا میرا، آپ کا کہہ رہا ہے 27/20/858
ٹھیک ہے جی، ویریفائی فون نمبر آپ نے میں نے کرنا ہے، فون نمبر ویریفائیڈ ہو گیا، ٹھیک ہے جناب ایمن. اس کے بعد اور تو آپ نے کچھ نہیں کرنا. تو یہ تھا اکاؤنٹ پیمنٹ میتھوڈ میں کیا ہے، دیکھ لیتے ہیں ایڈ پیمنٹ میتھوڈ جس کو چھوڑو. تو باقی یہ آپ کا اکاؤنٹ ہو گیا، یہ آپ تھوڑا یہاں پہ تھوڑا مسئلہ کر رہا ہے، اس کو ہم یہ کوئی نیٹ ورک کا تھوڑا مسئلہ رہا ہے. تو یہ دوستو بھائیو آپ کا اکاؤنٹ ہے، ٹولز میں یہاں پہ آپ کا ایڈریس اسٹور ہے، بی ٹی سی آپ نے سلیکٹ کرنا ہے اور کوئی نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا. یہ آپ کا ویلڈ ایڈریس ہے، یہ آپ کسی کو دو. ٹولز میں جاؤ، جو سب سے اوپر والا ہے وہ دیا کرو، یہ ہمیشہ چینج ہوتا رہتا، جب بھی آپ پیسے ڈلاؤ گے چینج ہوتا رہتا. یہاں پہ اکاؤنٹ میں جاؤ گے، پھر یہاں پہ بی ٹی سی لکھا ہوگا، ادھر یہاں پہ جاؤ گے. جیسے میرا کہ ایک یہاں پہ کھلا ہوا ہے، دیکھو نا یہ اکاؤنٹ بی ٹی سی. اب آپ لوگ کیا کرو، یہ وائلٹ ایڈریس دیکھ رہے ہو، یہ دیا کرے، ٹھیک ہے نا، اکاؤنٹ بی ٹی سی. اب اس وائلٹ ایڈریس کو دیکھو، یہاں پہ بھی شو ہو رہا ہے ایف اے زیڈ آخر پہ، ون ایچ ہے. یہاں پہ دیکھو ٹولز ایف، دیکھو ایف اے زیڈ ون ایچ، یہ آخری، یہ یہاں ٹول سے بھی آپ دے سکتے ہو. آپ منی کسی کو سینڈ کرنے ہیں، پیسے کسی کو سینڈ کرنے ہیں، تو یہ دیکھو سینڈ کا طریقہ یہ آپ کو بتاتا ہوں. یہاں پہ اس بندے کا وہی ایڈریس ڈالو جس جو آپ جس جس سے آپ نے ایڈریس، مثال کے طور پر اس کو میں پیسے بھیجنا چاہتا ہوں، یہ ہے. تو یہاں پہ ریسیپشن کا فوراً یہ ڈال دینا ہے، بی ٹی سی وائلٹ کو کچھ نہیں کرنا. اب میرے پاس کتنی ہے، 0.311 بٹ کون ہے. یہاں پہ کچھ لکھنا ہے، السلام علیکم، یا میں نے آپ کو پیسے بھیجے تو سینڈ کر دو، بس یہ طریقہ ہے اور کوئی مشکل کام نہیں ہے اس میں.